शरारत से मीर हाशिम की उंगली अपने दांतों में दबा दी जो हाशिम ने इसके सुर्ख गुलाबी होंठों पर रखी थी। हाशिम हल्का सा मुस्कुरा दिया और प्यार से अपनी उंगली छुड़ाकर इसके रुखसार पर फेरने लगा। हाशिम, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैं ज़रूरी बात पूछ रही हूँ और आप हैं कि मुझे बातों में लगा रहे हैं। आपको अगर इतनी मोहब्बत थी तो सीधा आकर मेरे घर वालों से रिश्ता मांगते। यूं छुप कर निकाह करने की क्या ज़रूरत थी? वैसे भी आपका नाम और शोहरत ही काफ़ी थी। मेरे घर वाले कौन सा इनकार करते। वो मीर हाशिम के सीने पर झुकी हुई इनसे बातों में मगन थी। इसके गुलाब की पंखड़ियों जैसे नाजुक होंठ जब हिल रहे थे तो हाशिम नजर भरकर इसे देखे जा रहा था। इसे नरमी से राइमा के शानों को थामकर इसे थोड़ा सा ऊपर उठाया ताकि वो इसकी आंखों में देख सके। मेरी जान, तुम अभी इस बात को नहीं समझोगी। इन मामलों को समझने के लिए वक्त चाहिए। इसने अपना हाथ आहिस्ता से राइमा की गर्दन पर फेरा और इसके बाल पीछे हटाए। तुम्हारे घर वालों की इज्जत, मेरा अपना मुकाम और ये एहसास कि तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी हो, ये सब चीज़ें एक बहुत बड़े फैसले के बाद ही मुकम्मल हो सकती हैं। वो एक गहरा सांस लेकर मुस्कुराया। और वैसे भी ये वक्त सवाल जवाब का नहीं है। इसने राइमा के होंठों को उंगली से छू कर महसूस किया जैसे पहली बार किसी रेशमी कपड़े को छू रहा हो। इसलिए आज की रात ये सब बातें रहने दो, बस मेरी मोहब्बत को महसूस करो। राइमा का चेहरा शर्म से गुलनार हो गया, लेकिन इसकी आंखों की चमक बता रही थी कि वो दिल ही दिल में हाशिम की इस वजाहत से बहुत खुश है। वो अपने होंठों पर इसके लम्स को महसूस करती हुई फिर मुस्कुराती इसकी आंखों में देखने लगी। लेकिन मीरा, आपसे इतनी सारी बातें करनी है। मुझे तो यूं लगता है जैसे मैं सदियों से आपका इंतजार कर रही थी और अब अचानक सब कुछ एकदम से हो गया है। वो दोनों हाथ इसकी गर्दन में डालकर इसके मजीद करीब हुई और अपनी ठोड़ी इसके सीने पर टेका दी। अभी तो आपके साथ पूरी जिंदगी मोहब्बत करनी है। आखिर को मैं आपकी जायज़ तौर पर बीवी बन गई हूँ। इसने शरारती लहजे में अपने आखिरी अल्फाज पर जोर दिया। सच कह रही हूँ मीर, मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा अपनी खुशकिस्मती पर कि मेरा नसीब यूं खिल उठा है। मुझे डर लगता है कि कहीं ये ख्वाब ना हो। मीर हाशिम ने इसकी पेशानी पर बहुत प्यार से बोसा दिया और इसे अपने बाजुओं में और कस लिया। ख्वाब नहीं है राइमा, ये हकीकत है, हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत हकीकत। और अब मैं तुम्हें ये यकीन दहानी कराऊंगा कि ये ख्वाब नहीं है। इसने अपना सर नीचे किया और इसके कान में धीमे से कहा, और रही बात बातों की तो हम सारी जिंदगी बातें करेंगे, लेकिन अब कुछ देर के लिए खामोशी को भी मौका दो। ये रात बहुत हसीन है। इसकी सांसों की गर्मी में राइमा की जल्द को छू रही थी और एक गहरा सुकून और मीठा एहसास इन दोनों के दरमियान फैल रहा था। राइमा ने आंखें बंद कर ली और खुद को इसके हवाले कर दिया। इसके लबों पर भी एक बेताब मुस्कुराहट फैल गई। मीर हाशिम ने इंतहाई एहतियात से राइमा को उठाया और अपने मजबूत बाजों में भरकर बेड पर अपने सामने बैठा लिया। फिर मोहब्बत भरे अंदाज में इसे उठाकर अपनी गोद में बैठाया। राइमा के दिल की धड़कनें तेज हो चुकी थीं। हाशिम ने इसके चेहरे को हाथों में लिया और गहरी मोहब्बत भरी नजरों से इसे देखा। इसके बाद वो आहिस्ता से राइमा की गर्दन पर झुका और अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार करने लगा। राइमा के जिस्म की सूंधी दिलकश खुशबू इससे मजीद मदहोश किए जा रही थी। वो अपनी मोहब्बत की गहरी छाप इसकी नाजुक गर्दन पर छोड़ता जा रहा था। हर बोसा इसके वजूद पर इसके हक का ऐलान कर रहा था। राइमा एक लज्जत भरे एहसास में डूबती जा रही थी। इसकी आंखें बंद हो चुकी थीं और वो सिर्फ मीर हाशिम के लम्स को महसूस कर रही थी। इसके बाद हाशिम एक झटके से खुद को कंट्रोल करते हुए थोड़ा ऊपर उठा और राइमा का रुख अपनी जानिब करके बेचैनी से अपना चेहरा इसकी धड़कनों में छुपाने की कोशिश करने लगा, जैसे वो इसकी धड़कनों की पनाहगाह में सुकून ढूंढ रहा हो। राइमा ने हाशिम के सर को दोनों हाथों से थामा और इसके घुंघराले बालों में अपनी उंगलियां डालकर
नरमी से सहलाने लगी। इसकी नरम हथेलियों का लम्स हाशिम के दिल को मजीद तस्कीन दे रहा था। इस नाजुक एहसास ने इसे सरगोशी करने पर मजबूर कर दिया। मीर छोड़ो ना, मुझे शर्म आ रही है। इसकी आवाज लर्ज रही थी और इसके दिल की बेचैनी इसके लहजे से साफ जाहिर थी। हाशिम ने अपना सर इसकी धड़कनों से ऊपर उठाया। इसकी आंखों में गहरी तड़प थी और इसका चेहरा मोहब्बत की शिद्दत से सुर्ख था। इसने रायमा के चेहरे के दोनों जानिब अपने हाथ रखे और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ इसकी आंखों में झांकते हुए रसीले लहजे में जवाब दिया, नहीं मेरी जान, अभी तो शर्मो हया के सारे पर्दे चाक करने हैं मुझे। इसने अपनी पेशानी रायमा की पेशानी से टेका दी। मैं मुकम्मल तौर पर तुम्हारे अंदर समा जाना चाहता हूँ ताकि हम एक जान से एक जिस्म बन जाएं। मैं चाहता हूँ कि मेरी रूह तुम्हारी रूह में यूं तहलील हो जाए कि हमारे बीच कोई फासला बाकी ना रहे। मीर हाशिम का ये जुमला सुनकर रायमा ने फौरन अपनी आंखें नीचे कर लीं। शर्म की शिद्दत ने इसे बेहाल कर दिया। इसने अपना हाथ उठाया और लड़ते हुए हाशिम के गाल को छुआ। हाशिम, वो फिर सरगोशी में बोली, मैं भी यही चाहती हूँ। मुझे जिंदगी का ये सफ़र सारा सिर्फ आपके साथ गुजारना है। मैं आपकी अमानत हूँ और ये आपका हक है। जब मीर हाशिम की चाहत शिद्दत की आखिरी हदों को छू रही थी और वो रायमा को अपने अंदर समो लेने की तैयारी कर रहा था, तो रायमा ने करीब होते हुए इसके कान में सरगोशी की। प्यारे हाशिम। इसने हाशिम के चेहरे को अपने हाथों में लेकर पीछे हिटाया। मैं जानती हूँ आपका मुझ पर पूरा हक है और मैं आपकी हूँ, लेकिन फिलहाल नहीं। रायमा ने गहरा सांस लिया और इसके माथे पर बोसे देकर बात मुकम्मल की। मेरे महीने के खास दिन चल रहे हैं। जब मैं मुकम्मल तौर पर पाक हो जाऊंगी तो अपने जान से प्यारे शौहर के सामने खुद को पेश कर दूंगी। मेरा वादा है ये इंतज़ार एक बहुत हसीन अंजाम के साथ ख़त्म होगा। रायमा की बात सुनकर हाशिम के चेहरे पर फौरी तौर पर वो तमाम जज्बात ठहर गए जो कुछ लम्हे पहले बेताबी से छलक रहे थे। इसके चेहरे पर पहले एक लम्हे के लिए गहरी मायूसी फैली, फिर वो फौरन खुद को संभाल गया। वो रायमा से थोड़ा दूर हुआ, एक गहरी सांस ली जैसे अपने जज्बात को अंदर दबा रहा हो, और फिर खामोशी से तकिए पर सर रख कर लेट गया। इसका ये अचानक खामोश और दूर हो जाना रायमा के लिए शरारत का नया सामान ले आया। रायमा ने अपने शौहर की इस मायूसी को देखकर एक हल्का सा कहका लगाया जो प्यार और शरारत से भरपूर था। वो हाशिम के करीब हुई और इसकी कमर पर हाथ रखकर बोली, ओह मेरे बादशाह, क्या हुआ? आपकी उम्मीदों पर पानी फिर गया? इसने हाशिम के शानों को हिलाकर कहा, अरे तो बताकर निकाह करना था ना, मैं पहले बता देती आपको ताकि आपकी ये सारी उम्मीदें इसी वक्त पूरी हो जाती। वो मुस्कुराई और इसकी कमर पर अपना रुखसार रख दिया। लेकिन क्या करें, ये तो कुदरत का दस्तूर है, मेरे बस की बात कहाँ। इसमें तो मेरा भी कसूर नहीं, मगर एक बात तो तय है, ये बात मैं हमेशा याद रखूंगी। हाशिम ने अभी भी आंखें बंद कर रखी थी, लेकिन इसकी शरारती बीवी की बातों ने इसे मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। वो करवट लेकर रायमा की तरफ मुड़ा और निहायत नरमी से इसके गाल को छुआ। कोई बात नहीं, हाशिम ने मोहब्बत से भरपूर लहजे में इसे देखा। इसकी आवाज़ में तस्कीन और गहरा प्यार था। तुम मेरे करीब हो, मेरे बाजों की जद में हो, यही बात है। रायमा ने एक झटके से खुद को हरकत दी और हाशिम की बगल में आकर बिल्कुल इसके करीब लेट गई। इसने अपना सर इसके सीने पर रखा और इसके जिस्म से अपना जिस्म जोड़ लिया। हाँ बिल्कुल, मैं आपके पास ही हूँ और हमेशा रहूँगी। सारी ज़िंदगी यूं ही आपकी कैद में रहूँगी। और सच तो ये कि मुझे खुद कितनी बेचैनी से इस वक्त का इंतज़ार है। रायमा की इस बेसाख्ता मोहब्बत और कुर्बत ने हाशिम के अंदर की बेचैनी को एकदम सुकून में बदल दिया। इसने एक हाथ रायमा के गिर्द मजबूती से लपेट लिया, इसे अपने आप से ऐसे जोड़ लिया जैसे वो कोई अनमोल खजाना हो। इसे मोहब्बत से इसके सर पर बोसा दिया। इसकी गहरी लंबी सांसों से साफ जाहिर था कि इसके दिल को इत्मीनान मिल चुका था। मीर हाशिम ने आहिस्ता से आंखें मूंद ली और इसकी सूंधी खुशबू की वादियों में सुकून की गहरी नींद में जाने लगा।
رات کے ٹھیک 12 بجے گلیوں اور سڑکوں پر ایک خوفناک خاموشی چھائی ہوئی تھی، جیسے صرف دور کہیں بھونکتے ہوئے کتوں کی آوازیں اور تیز ہوا کی سرسراہٹ دوڑ رہی تھی۔ لیکن اس خاموشی کے بیچ وہ سڑک کے بیچوں بیچ ہانپتی ہوئی پریشانی اور خوف کا مجسمہ بنی کھڑی تھی۔ اس کے خوبصورت لمبے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کے پاؤں ننگے تھے۔ اس نے دوپٹہ تک نہیں لیا تھا، بس وہی ہلکا سا لباس تھا جو اس نے سونے سے پہلے پہنا تھا۔ اس کی آنکھوں میں وحشت اور خوف نے اپنا گہرا سایہ ڈال رکھا تھا اور اس کے نازک ہونٹ خشک ہو کر پھٹ چکے تھے۔ روکے گاڑی، روکے پلیز، کوئی تو میری مدد کرے۔ اس کی آواز خوف اور گھبراہٹ کے بوجھ تلے دب کر بھی ایک چیخ بن کر فضا میں گونج رہی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ ہوا میں لہرا رہی تھی، اس کا ہر ایک عضو پکار رہا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ اچانک سڑک کے اگلے موڑ سے ایک چمکدار روشنی تیزی سے اس کی جانب بڑھتی دکھائی دی۔ یہ محض کوئی گاڑی نہیں تھی بلکہ ایک سیاہ مرسیڈیز تھی جو ایک تیز رفتار سے آئی اور رائما کے عین سامنے آ کر بریک لگائی۔ ٹائروں کی چڑچڑاہٹ نے رات کی خاموشی کو خوفناک انداز میں توڑ ڈالا۔ رائما کے پاس سوچنے کا وقت نہیں تھا، اس کے ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی، فرار۔ اس نے بجلی کسی تیزی سے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور بغیر سوچے سمجھے گھس جانے والے انداز میں سیٹ پر بیٹھ گئی، جیسے کسی نے اسے اندر دھکیل دیا ہو۔ پلیز سٹارٹ کریں اس سے پہلے کہ وہ لوگ مجھے ڈھونڈتے ہوئے یہاں تک پہنچ جائیں۔ اس نے پیچھے مڑ کر بھاگتی ہوئی گاڑیوں کی ہیڈ لائٹس کے خوفناک جھٹکوں کی سمت دیکھا اور اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا آدمی، جس کا چہرہ ڈرائیونگ سیٹ کے سائے میں چھپا ہوا تھا، جس کی موجودگی ایک مجسم خاموش تھی، اس نے کوئی سوال نہیں پوچھا، ایک پل کے لیے بھی نہیں۔ اس نے رائما کی طرف مڑ کر دیکھا بھی نہیں، گاڑی کا گیئر بدلا اور میبا کو ایک وحشی درندے کی طرح سڑک پر دوڑا دیا۔ گھر سے سڑک تک کا یہ فاصلہ صرف چند لمحوں کا تھا۔ رائما نے کتنی محنت اور منصوبہ بندی سے میر ہاشم کو محبت کی باتیں اور میٹھی نیند کی لوریوں میں الجھا کر سلا دیا تھا۔ اس نے یہ یقین دہانی کر لی تھی کہ وہ گہری نیند سو رہا ہے، تب کہیں جا کر وہ اس خاموش اور خطرناک مہم کے لیے نکلی تھی۔ اس کا دل اس پورے عمل میں جیسے اس کے سینے کو چیر کر باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ گاڑی کی تیز رفتاری سے چند منٹ گزرنے کے بعد جب اس نے تعاقب کا خطرہ ٹلتا ہوا محسوس ہوا تو رائما کی جان میں جان آئی۔ اس نے سیٹ کی پشت سے اپنا سر ٹیک دیا، آنکھیں موند لیں۔ اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا اور سانسیں بے ترتیب تھیں۔ اس نے دل میں گہری آہ بھری۔ ہاشم تیز رفتار مرسیڈیز کے اندر رائما کو محسوس ہو رہا تھا جیسے اب وہ تھوڑی محفوظ ہے۔ خوف کی شدت کم ہوئی تو تھکن حاوی ہو گئی۔ وہ دونوں پاؤں سیٹ پر رکھے گھٹنوں میں اپنا چہرہ چھپائے آنکھیں موندے ہوئے تھی۔ باہر کی دنیا کی تمام آوازیں دب گئی تھیں اور وہ صرف گاڑی کی گونجتی ہوئی رفتار اور اپنے دل کی دھک دھک پر دھیان مرکوز کیے ہوئے تھی۔ وہ ہر گزرتے سیکنڈ کے ساتھ خود کو میر ہاشم کے خوفناک شکنجے سے دور ہوتا محسوس کر رہی تھی، جسے اس نے بڑی مشکل سے سلا کر چمکا دیا تھا۔ گاڑی ہوا کی رفتار سے دوڑ رہی تھی۔ رائما شاید تھوڑی دیر کے لیے نیند کی وادی میں اترنے لگی تھی جب اچانک ایک آواز نے اس کے وجود میں جیسے بجلی کا کرنٹ دوڑا دیا۔ یہ آواز فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ڈرائیور کی تھی جو ہیڈ سیٹ کے ذریعے بات کر رہا تھا۔ اس کی آواز سخت ہے، بے تاثر اور حکم کی تعمیل سے لدی ہوئی تھی۔ سردار میڈم مل گئی ہیں، میں انہیں واپس فارم ہاؤس پر لے کر آ رہا ہوں۔ یہ الفاظ سن کر رائما کا سارا جسم لرز اٹھا، اس کے گھٹنوں میں چھپا چہرہ باہر نکالا، اس کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی ہوئی تھیں۔ سردار فارم ہاؤس، اس نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو سینے میں طوفان برپا کرتے ہوئے محسوس کیا اور فوراً ڈرائیور کی طرف جھکے۔ کیا کہا تم نے؟ اس کی آواز حلق میں اٹک رہی تھی۔ تم ہاشم کے آدمی ہو، تم مجھے بچانے نہیں بلکہ واپس لے جانے آئے ہو۔ ڈرائیور نے آئینے میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں دیکھا، اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ اسے نہایت سرد میری سے جواب دیا، جی بیگم صاحبہ۔ یہ کہہ کر ڈرائیور نے گاڑی کی رفتار کو اور بھی تیز کر دیا۔ رائما کا سارا بدن بے بسی اور غصے سے کانپنے لگا۔
اس کے اندر کا خوف اب غصے اور بغاوت میں تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ سیٹ سے اٹھی اور ڈرائیور کی سیٹ کے پیچھے لگی رہی۔ وہ اسے جھنجھوڑتی، اس کی شانوں کو پکڑ کر ہلاتی اور چلا رہی تھی، نہیں تم ایسا نہیں کر سکتے، خدا کا واسطہ مجھے چھوڑ دو، میں اسے چھوڑ کر جا چکی ہوں، تم مجھے واپس نہیں لے جا سکتے، میں منت کرتی ہوں، مجھے یہیں اتار دو۔ وہ زاروں قطار رو رہی تھی، اپنا سر سیٹ سے مار رہی تھی، لیکن وہ شخص جو اپنے سردار کا وفادار ملازم تھا، جسے پتھر کا بنا ہوا ہو، اس کے کانوں پر جون تک نہ رینگی۔ وہ ایک روبوٹ کی طرح سیدھا اپنے مقصد کی طرف بڑھ رہا تھا۔ چند ہی لمحوں میں جرائمہ کو صدیوں کے برابر لگے۔ گاڑی فارم ہاؤس کی کچی سڑک پر تیزی سے دوڑتی ہوئی مین بلڈنگ کے سامنے آ کر رکی۔ ڈرائیور نے باہر نکل کر دروازہ کھولا اور اس سے پہلے کہ رائمہ کوئی مزاحمت کرتی، میر ہاشم باہر نکل آیا۔ ہاشم کے چہرے پر خوفناک خاموشی چھائی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں میں شدید دکھ، بے پناہ غصہ اور بے وفائی کا زہر گھلا ہوا تھا۔ اس نے ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کی، رائمہ کے بازوں کو اپنی شکنجے کی طرح مضبوطی سے پکڑا اور اسے گھسیٹتا ہوا اندر کمرے میں لے آیا۔ رائمہ درد اور بے بسی سے چیختی رہی، مگر اس کا چیخنا فارم ہاؤس کی دیواروں سے ٹکرا کر بے اثر ہو گیا۔ ہاشم نے اسے اندر لا کر بیڈ کے قریب جھٹکا دیا اور وہ ایک بے جان گڑیا کی طرح بیڈ پر پٹک گئی۔ اس نے ابھی تک پلکیں بھی نہیں چپکائی تھیں جسے وہ اس بے وفائی کے منظر کو دیکھنے سے انکاری ہو۔ رائمہ کے ننگے پیروں پر مٹی اور اس کے پورے وجود پر خوف اور شرمندگی کا بوجھ تھا۔ وہ بستر پر پڑی بری طرح ہانپ رہی تھی۔ میر ہاشم کا چہرہ اب بھی پتھر کی طرح سخت تھا، اس کی آنکھوں میں سلگتا ہوا غصہ اور رائمہ کی بے وفائی کا شدید کرب عیاں تھا۔ اس نے بغیر کوئی لفظ کہے اپنے شانوں پر پڑی قیمتی شال ایک طرف جھٹکے سے پھینکی جو زمین پر گری، اور پھر وہ رائمہ کی طرف نہایت سست اور خوفناک قدموں سے بڑھنے لگا۔ ہر قدم رائمہ کے دل کی دھڑکن کو بڑھا رہا تھا۔ رائمہ بستر پر سمٹی ہوئی تھی، اس نے فوراً ڈر اور بے بسی کے عالم میں اپنے ہاتھ جوڑ لیے۔ نہیں ہاشم، پلیز مجھے ہاتھ مت لگانا، صرف ہاتھ۔ ہاشم اس کے عین سر پر کھڑا ہو گیا، اس کا لمبا قد اور غضبناک چہرہ جو رائمہ کو مزید خوفزدہ کر رہا تھا۔ اس نے جھک کر اس کی کلائی مضبوطی سے تھامی، اس کی گرفت میں وہ تمام غصہ تھا جو رائمہ کے فرار نے اسے دیا تھا۔ صرف ہاتھ؟ میری جان، آج تو میں تمہیں پتہ نہیں کیا کیا لگانے والا ہوں۔ ہاشم کے لہجے میں تلخی تھی۔ میں نے نکاح کیا ہے تو تم سے پورا حق رکھتا ہوں۔ اگلے لمحے ہاشم نے اچانک اپنی گرفت ڈھیلی کی اور ایک گہری سانس لے کر اپنے غصے کو ضبط کیا۔ اس نے نفرت بھری نظروں سے رائمہ کے ننگے گردآلود پیروں کو اور اس کے پریشان حلیے کو دیکھا۔ یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے؟ جاؤ پہلے نہا کر صاف ستھری ہو جاؤ، اور ہاں، وارڈروب سے کوئی اچھی نائٹی نکال کر پہن لو۔ رائمہ اس بات پر چونک گئی، اس کی توقع تھی کہ ہاشم اسے مار دے گا یا چیخے گا، مگر یہ حکم؟ اس نے حیرت سے ہاشم کو دیکھا اور احتجاج کے طور پر بولی، نہیں ہاشم، کوئی ایسی بےہودہ چیز میں نہیں پہن سکتی۔ ہاشم کی آنکھیں تنی ہوئی تھیں، اس نے ایک ہی پل میں اپنا سابقہ غصہ بحال کر لیا۔ چپ، ایک دم چپ، جو کہا ہے اسے فتنہ کرو، مزید سوال جواب کا وقت نہیں ہے، جاؤ۔ اس کی آواز کا غصہ ایسا تھا کہ رائمہ کی ساری مزاحمت ایک سیکنڈ میں دم توڑ گئی۔ وہ لڑزتی ہوئی اٹھی اور واش روم میں گھس گئی۔ کچھ دیر بعد جب وہ باہر آئی تو اس کی آنکھیں اب بھی بھیگی ہوئی تھیں، مگر اس کے جسم پر ریڈ کلر کی نیٹ کی نائٹی تھی۔ ایک انتہائی مختصر اور دلکش لباس تھا جو اس کے وجود کی نزاکت کو اور بھی ابھار رہا تھا۔ اس لباس نے اس کے بدن کی دلکش خطوط کو نمایاں کر رکھا تھا۔ اس کی گوری جلد اور سیاہ بال سرخ لباس کے ساتھ انتہائی خوبصورت تضاد پیش کر رہے تھے۔ جیسے اس نے واش روم سے قدم باہر نکالا، میر ہاشم کی نظریں اس پر پڑیں اور وہ پلٹنا بھول گئیں۔ وہ جہاں کھڑا تھا بس ساکت ہو گیا۔ وہ بلا شبہ اس لمحے کسی دیوی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اس کا ہر ایک زاویہ، اس کی نازک کلائیوں سے لے کر اس کی آبنوسی بالوں کی لٹکتی زلفوں تک، ہاشم کی نظروں میں ایک انوکھی کشش پیدا کر رہا تھا۔ اس کے جسم کی ہر خمدار تراش ایسی تھی جیسے کسی ماہر فنکار نے تراشا ہو، اور اس سرخ لباس میں اس کا حسن ایک دم عروج پر پہنچ گیا تھا۔ ہاشم ایک لمحے کے لیے بھول گیا کہ وہ کس بات پر غصے میں تھا۔
राइमा हाशिम की नज़रों की तपिश को महसूस करते हुए शर्म से पानी पानी होती जा रही थी। इसने अपने हाथों में से खुद को छुपाने की नाकाम कोशिश की, लेकिन मुख्तसर लिबास में ये कोशिश महज एक शर्मिंदा हरकत थी। जब मीर हाशिम एक कदम फिर दूसरा कदम लेकर इसके करीब आया तो कमरे का माहौल मजीद गर्म हो गया। वो बिल्कुल इसके पास खड़ा हो गया और एक हाथ इसके सर के पीछे से ले जाकर इसकी ठोड़ी से इसके झुके हुए सर को आहिस्ता से पकड़कर ऊपर किया। राइमा, हाशिम ने नरमी से सरगोशी की। इसकी आंखों की गहराई में भी सवाल था। काश तुम यहाँ से भागने की गलती ना करती और इसी तरह मोहब्बत से पेश आती जैसे तुमने पहले मेरा दिल बहलाया था। तो मैं तुम्हें सर आंखों पर बैठा के रखता। जानती हो, जब पहली बार मैंने तुम्हें देखा था तो इस वक्त मैं दिल हार बैठा था। हाशिम ने इसकी ठोड़ी पकड़े हुए इसे मजीद करीब किया। मैंने तुम्हें पहली बार तब देखा था जब तुम यूनिवर्सिटी की तकरीब में स्टेज पर तकरीर कर रही थी। तुम्हारी आवाज़ में एतमाद और तुम्हारे चेहरे पर वो मासूमियत और जहानत देखकर मेरे अंदर का मीर हाशिम, जो एक सख्त गीर सरदार है, वो एक लम्हे में तुम्हारा असीर हो गया था। मैं वहाँ सिर्फ एक मेहमान के तौर पर मौजूद था, मगर मेरी नज़रें सिर्फ तुम पर थीं। इस दिन के बाद हाशिम ने राइमा की गालों को प्यार से थामा। मैंने कितने दिन तुम पर नजर रखी, तुम्हारी हर सरगर्मी, तुम्हारा हर रास्ता, तुम्हारा हर दोस्त। मुझे मालूम था कि तुम एक आम लड़की नहीं हो, तुम मेरी तकदीर हो। यही वजह है कि मैं तुम्हें किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहता था, चाहे इसके लिए मुझे तुम्हें ज़बरदस्ती उठाकर निकाह क्यों ना करना पड़ता। इसकी आंखों में अब कोई गुस्सा नहीं था, सिर्फ बेपनाह मोहब्बत थी। मीर हाशिम की मोहब्बत भरी सरगोशियों और एतराफ़ इश्क ने राइमा के अंदर के सारे खौफ को आहिस्ता आहिस्ता पिघला दिया था। वो नरमी और तसल्लुत के एक अनोखे इम्तिजाज के साथ राइमा को अपनी मोहब्बत भरे हसार में बिस्तर तक ले आया। दोनों के दरमियान अब कोई लफ्ज़ी जंग नहीं थी, बस हाशिम की गहरी मोहब्बत का एहसास था। हाशिम ने इसे अपने सामने बिठाया और इसके चेहरे पर झुक गया। इसने दोनों हाथों से राइमा की सुर्ख जालीदार नाइटी को छुआ, जो पहले इसके सरापे को छुपाने में नाकाम थी और इसके दिलकश नक्शो नगार को नुमाया कर रही थी। हाशिम ने एक लम्हे के लिए भी देर किए बगैर इस नाइटी के रिबन खोलने शुरू कर दिए। इसकी उंगलियां बड़ी महारत और जज्बे के साथ अपना काम कर रही थीं। राइमा कोई एहतजाज किए बगैर मुकम्मल तौर पर बेतासुर एक पुतली की तरह बैठी थी। इसके अंदर शदीद बेहिसी या शायद मुकम्मल सरेंडर की कैफियत थी। फरार की नाकामी के बाद इसने जैसे अपनी तमाम मज़ाहमत हाशिम के सपुर्द कर दी थी। जल्द ही हाशिम अपना पूरा काम कर चुका था। रेड कलर की वो महंगी नाइटी अब बेड के करीब रखे एक सोफे पर खामोश पड़ी थी और राइमा बेड पर बेहिजाब हाशिम के सामने पड़ी थी। कमरे की तमाम फ़ज़ाएं अब इन दोनों की चाहत की शिद्दत से भर चुकी थीं। हाशिम ने राइमा को अपने हिसार में लिया और इसे मुकम्मल तौर पर हासिल करने में लग गया। वक्त का एहसास ख़त्म हो चुका था। वो कितनी देर तक अपनी रूह को तस्कीन पहुंचाता रहा। अपनी तमाम चाहत, अपनी तमाम गुस्सा और अपनी तमाम मोहब्बत राइमा के वजूद में उंडेलता रहा। बाहर की दुनिया का शोर, हाशिम की सख्त गिरी, राइमा का फरार और तमाम शिकवे शिकायत, सब कुछ इस एक लम्हे के सामने बेमायनी होकर रह गए थे। जब वो शिद्दतें थकावट में बदल गई तो मीर हाशिम ने राइमा को, जब सिर्फ एक सफ़ेद चादर में लिपटी हुई थी, इसी हालत में अपनी मजबूत और पुरसकून बाहों में समेट लिया और गहरी नींद सो गया। आधी रात तक मीर हाशिम की शिद्दतें बर्दाश्त करने वाली राइमा, जो पिछले 2 दिन की थकी हारी और शदीद जज्बाती कशमकश का शिकार थी, अब पुरसकून नींद की वादियों में गुम थी। वो सिर्फ एक सफ़ेद चादर में लिपटी हुई थी। इसके जिस्म की नज़ाकत और इस रात के लम्हात का बोझ इसकी गहरी सांसों से आया था। हाशिम, जो अपने मामूलात का सख्त पाबंद था और सूरज निकलने के साथ ही जाग जाया करता था, मामूल के मुताबिक बेदार हुआ और तरोताज़ा होने के बाद ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा था। इसने नहायत नफासत से अपने बाल बनाए, फिर अपने महंगे सूट पर वेस्ट कोट के बटन बंद किए और तैयारी मुकम्मल की। फिर एक मशहूर ब्रांड का परफ्यूम निकाला और तकरीबन आधी बोतल खुद पर छिड़क दी। फिर वो बिस्तर की तरफ आया। राइमा, जो इस वक्त तक गहरी नींद में थी, इसकी छाती तक आती हुई चादर से इसके मरमरी शाने और बाजू उरिया हो रहे थे और इसके चेहरे पुरसकून की एक अजीब सी रोशनी थी। हाशिम राइमा की इस खूबसूरत और लाचार मंजर को देखकर झुका और नहायत प्यार से इसके कान में सरगोशी की।
اٹھو میری جان اٹھو، میں تمہیں اس حالت میں بیڈ روم میں اکیلا چھوڑ کر باہر نہیں جا سکتا، ورنہ تمہاری نیند خراب نہ کرتا۔ ہاشم کی آواز پر رائمہ کی آنکھ کھولی۔ وہ ایک دم گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ اسے پہلی نظر میں کچھ یاد نہیں آیا، پھر اچانک اسے پچھلی رات کے تمام واقعات یاد آئے اور وہ بستر پر نیم اریاں حالت میں خود کو پا کر شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ اس سے فوراً چادر کو مضبوطی سے پکڑا اور اپنے وجود کو چھپا لیا۔ میر ہاشم نے اپنی آنکھیں چمکائیں۔ رائمہ کے شرمندہ اور خوفزدہ چہرے پر اس کی نظر تھی۔ اٹھو اور تیار ہو جاؤ، آج ہم گاؤں چلیں گے اور میں سب کے سامنے اپنے نکاح کا اعلان کروں گا۔ یہ جملہ سن کر رائمہ کے ہوش و حواس جیسے ایک لمحے کے لیے رک گئے۔ اس نے چونک کر سوجی ہوئی آنکھوں سے ہاشم کی طرف دیکھا۔ گاؤں؟ رائمہ کے پاس سوال کرنے کا وقت نہیں تھا، نہ ہی ہمت۔ وہ بغیر کوئی لفظ کہے چادر کو مضبوطی سے اپنے ارد گرد لپیٹے ہوئے اسی حالت میں بیڈ سے اتری اور واش روم کی طرف چلی گئی۔ چادر اس کے قدموں میں الجھتی ہوئی پیچھے زمین پر گھسیٹتی رہی۔ زمین پر گھسیٹتی ہوئی چادر کو دیکھ کر ہاشم کے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کے دماغ میں رات کا منظر پھر سے دوڑ گیا۔ اسے رائمہ کا یہ شرمیلا گھبرایا ہوا انداز بےحد پسند تھا۔ اس نے اپنے کوٹ کو درست کیا اور دروازے کی طرف بڑھنے سے پہلے ایک لمحے کے لیے بستر کی طرف دیکھا جہاں ان دونوں کی پہلی رات کی خاموش گواہ موجود تھے۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد جب رائمہ تیار ہو کر باہر آئی تو اب بھی وہ پریشان تھی، مگر ایک سفید لان کے سادہ مگر نفیس لباس میں ملبوس تھی۔ ہاشم نے اس کی طرف مڑ کر دیکھا۔ اس نے رائمہ کو اپنے ساتھ نہایت نرمی سے گاڑی میں بٹھایا۔ وہی سیاہ مباغ جو رات کو اس کا تعاقب کر کے اسے واپس لائی تھی۔ ان کی گاڑی فارم ہاؤس کے بڑے گیٹ سے باہر نکلی اور شہر کی مصروف چوراہوں پر آ گئی۔ جلدی ہاشم نے گاڑی کو ایک ایسے انجان راستے کی طرف موڑ دیا جو شہر کی چکا چوند سے دور دیہی علاقوں کی طرف جاتا تھا۔ رائمہ خاموشی سے کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ سڑک کے دونوں اطراف کچے مکانات اور کھیت کھلیان کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا جو شہر کے عالیشان ٹاورز اور مال سے بالکل مختلف تھا۔ وہ اس نکاح سے پہلے میر ہاشم کو صرف ایک کامیاب اور مشہور بزنس ٹائکون کے طور پر جانتی تھی۔ وہ صرف ان لوگوں سے تھا جن کی دولت کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس نے ہاشم کو کئی بار اپنی یونیورسٹی کی تقریبات میں بطور مہمان خصوصی دیکھا تھا۔ اس کا جلال، اس کا انداز گفتگو اور اس کی کرشماتی شخصیت ہر طالب علم کو متاثر کرتی تھی۔ اس کی سہیلیوں کے درمیان تو اس کی گاڑیوں، اس کے کاروبار اور اس کی دولت کے قصے ایک افسانے کی طرح مشہور تھے۔ اس نے ہمیشہ ہاشم کو ایک ایسے شہری شہزادے کے طور پر جانا تھا جو شیشے کی عمارتوں اور ایلیٹ کلاس کی محفلوں کا باسی تھا، لیکن یہ راستہ، یہ ماحول۔ رائمہ نے ہاشم کی طرف دیکھا جو سنجیدگی سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ یہ کیسی دنیا تھی جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس کا شوہر صرف شہر کا رئیس نہیں تھا بلکہ کہیں کا سردار بھی تھا۔ یہ کہاں کا راستہ ہے ہاشم؟ رائمہ کی سرگوشی میں اب حیرت اور تجسس کا امتزاج تھا۔ میر ہاشم کی گاڑی شہر کی پکی سڑکیں چھوڑ کر کچے راستے پر مڑی تو رائمہ کے دل کی دھڑکن 1 سیکنڈ کے لیے رک گئے۔ جہانگیر آباد ہاشم کے منہ سے نکلا۔ یہ نام رائمہ کے لیے صرف ایک گاؤں نہیں بلکہ ایک تیز دھار تلوار کی طرح تھا جو اس کے ماضی کو کاٹ رہی تھی۔ وہ ہاشم کو حیرت اور وحشت کے ملے جلے جذبات سے دیکھ رہی تھی، جسے اس نے آج تک صرف ایک کاروباری شخص کے طور پر جانا تھا۔ یہ تو اس کا اپنا گاؤں تھا، وہ جگہ جسے وہ تعلیم کی خاطر چھوڑ کر آئی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک ہی لمحے میں اس کی پچھلی زندگی کی تصویریں تیزی سے گھومنے لگیں۔ رائمہ ایک متوسط طبقے کے خوشحال گھرانے کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی تھی۔ اس کا باپ ایک خوددار زمیندار تھا جو اس کی ہر خواہش کو حکم سمجھتا تھا۔ ہر شام جب وہ کام سے واپس آتا تو رائمہ کو کتابیں تھامے دیکھ کر فخر محسوس کرتا۔ رائمہ کے اندر کسی اونچے مقام پر پہنچنے کا جنون تھا۔ ایک دن جب رائمہ نے شہر کی یونیورسٹی میں داخلے کی بات کی تو گھر میں ہلچل مچ گئی۔ اس کی ماں ایک گھریلو خاتون تھی۔ وہ فوراً اپنی روایتی خوف کا اظہار کرنے لگی۔ بیٹی، خدا کا خوف کرو، لڑکیاں یوں اکیلی پرائے شہروں میں جا کر نہیں رہتی۔ دنیا بہت خراب ہے، اور پھر ہاسٹل کی زندگی۔ نہیں، میں تمہیں اجازت نہیں دوں گی، ماں نے نفی کے ساتھ احتجاج کیا، لیکن رائمہ کے والد اس کی پشت پناہی کے لیے ہمیشہ موجود ہوتے تھے۔
انہوں نے رائما کا ہاتھ تھام کر پختہ لہجے میں کہا، رائما کی ماں تم فکر نہ کرو، میری رائما ہمارا فخر ہے، ان کی محبت نے تمام خوف پر غالب پا لیا۔ انہوں نے مضبوط آواز میں کہا، میرا وعدہ ہے میری بیٹی جہاں تک چاہے گی پڑھے گی، لڑکیاں بھی شہزادیاں ہوتی ہیں اور ان کے لیے دنیا میں کوئی حد نہیں ہوتی۔ اب جاؤ اور تیاری کرو، مگر یاد رکھنا تم ہمارا مان ہو۔ یورائما یونیورسٹی پہنچی۔ ہاسٹل میں دوستوں کے ساتھ زندگی کے ایک نئے دور کا آغاز تھا۔ آزادی کا احساس، راتوں کی جاگ کر پڑھائی اور مستقبل کے خواب، سب کچھ پرجوش تھا۔ رائما نے کئی بار یونیورسٹی کی تقاریب میں میر ہاشم کو دیکھا تھا۔ وہ ایک پروقار، پرجوش اور انتہائی دولت مند شخص تھا، بالکل ایک شہری شہزادہ۔ اسے کبھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ شہزادہ صرف ایک کامیاب بزنس مین نہیں بلکہ ان کے گاؤں جہانگیر آباد کا سردار ہے۔ اور پھر وہ دن آیا جب وہ ایک تقریب کے بعد رات کے پڑھائی میں مصروف تھی کہ اچانک اس کے حواس چھین لیے گئے اور آنکھ کھلی تو وہ اسی ہاشم کے پرتعش فارم ہاؤس میں بغیر رضامندی کے نکاح کے بندھن میں بندھ گئی تھی۔ اور دھوکہ اور وہ جبری نکاح ایک کڑوا سچ تھا۔ گاڑی تیزی سے دوڑتی ہوئی گاؤں کی تمام کچی پکی تعمیرات کو پیچھے چھوڑتی ایک دیو ہیکل گیٹ سے اندر ایک وسیع سلطنت کے صحن میں داخل ہوئی۔ یہ امیر خاندان کی آبائی حویلی تھی، یہ تاج محل سی حویلی رائما نے اپنے بچپن سے لے کر شہر جانے تک سے باہر سے دیکھی تھی۔ اس کی عالیشان سفید اور سنگ مرمر کی دیواریں ہمیشہ رائما کے لیے ایک پراسرار دنیا تھی، مگر اس کے مکینوں کو وہ نہیں جانتی تھی، نہ ہی جاننے کی کوشش کی تھی۔ اس کی وجہ صاف تھی، رائما کے والد سرداری اور سرداروں کو نہیں مانتے تھے۔ وہ خوددار آدمی تھے جنہوں نے اس گاؤں میں ایک چھوٹے زمیندار کی حیثیت سے اپنی محنت اور اصولوں کی ایک محدود دنیا بسا رکھی تھی۔ ان کی خودداری نے انہیں کبھی حویلی کے دروازے تک آنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ گاڑی رکی تو ایک ملازم دوڑتا ہوا آیا اور فوراً عقیدت کے ساتھ دروازہ کھولا۔ میر ہاشم نے پہلے اپنے مضبوط قدم باہر رکھا اور پھر رائما کی طرف دیکھا۔ آؤ رائما، ڈرو نہیں، یہ تمہارا گھر ہے، ہاشم نے پر اعتماد لہجے میں کہا اور رائما کا ہاتھ تھام لیا۔ ہاشم کا ایک لڑکی کے ساتھ حویلی میں داخل ہونا حویلی کے اندر ایک تیز ہلچل مچا گیا۔ کئی ملازم اور چند بزرگ خواتین حیرت سے انہیں دیکھنے لگیں۔ اندر داخل ہوتے ہاشم سیدھا ایک عمر رسیدہ مگر پروقار خاتون کی طرف بڑھا جو ایک کرسی پر بیٹھی تصویر پڑھ رہی تھی۔ وہ ان کی ماں تھی۔ ہاشم نے بڑے ادب سے ان کے قدموں میں جھک کر ان کا ہاتھ چوما۔ اماں جان، میں آپ کے لیے ایک اور تحفہ لے کر آیا ہوں۔ اس کے لہجے میں عاجزی تھی۔ یہ آپ کی نئی بہو ہے، رائما ہاشم میر۔ بزرگ خاتون نے فوراً ہاشم کی طرف دیکھا۔ ان کے چہرے پر خوشی اور تھوڑی سی حیرت تھی۔ انہوں نے پیار سے رائما کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بسم اللہ، بسم اللہ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، بیٹا تو نے ہمیں بتایا تک نہیں، مگر خدا تمہیں ہمیشہ خوش رکھے۔ اب یہ حویلی تمہاری ہے۔ رائما ہاشم کی ماں نے نئے رشتے کو فوراً قبول کر لیا، لیکن عین اسی وقت ہال کے کونے میں کھڑی ایک خاموش طبع خوبصورت عورت جو بھاری کامدار جوڑا پہنے ہوئے تھی اور اس کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن اور کانوں میں بھاری جھمکے تھے، وہ رائما کو دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ اس کے چہرے پر اچانک تمام رنگ اتر گئے اور اس کی آنکھوں میں بے یقینی کرب کا احساس ابھر آیا۔ ہاشم نے اس عورت کو دیکھا اور ایک بے تاثر سی مسکراہٹ کے ساتھ رائما کی طرف اشارہ کیا۔ آؤ مہربانو، تم بھی مل لو ہماری نئی بیوی سے۔ مہربانو، جو شاید ہاشم کی پہلی بیوی تھی، اس کے نام اور ان الفاظ سے جیسے اس پر بجلی گر پڑی اور وہ ایک لرزتی ہوئی آواز میں چلائی۔ اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب امڑ آیا۔ ہاشم، آپ نے یہ اچھا نہیں کیا۔ اس نے اپنا ہاتھ سینے پر رکھا۔ اپنی محبت پا لی آپ نے، اور ہماری محبت کا کیا؟ آپ نے یہ سوتن تو لا کر ہمارے سر پر سوار کر دی۔ آپ کو ایک بار مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ کیا ہم عورتیں صرف ایک سامان ہیں جسے آپ اپنی مرضی سے بدلتے رہیں گے؟ مہربانوں نے گہری چوٹ سے ہاشم کو دیکھا۔ اس دھوکے پر ہم آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے، کبھی نہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنا بھاری لباس سنبھالتی ہوئی تیزی سے باہر نکل گئی۔ اس کی آنکھیں اب بھی ہاشم کے چہرے پر جمی تھی جیسے وہ آخری بار اسے دیکھ رہے ہو۔ رائما حیرانی اور شدید صدمے کی حالت میں کھڑی تھی۔ اس کی نظریں دروازے کی طرف گئیں جہاں سے مہربانو نکلی تھی۔ پھر اس نے بے یقینی سے ہاشم کو دیکھا۔ آپ پہلے سے شادی شدہ تھے؟ اس کی آواز میں گہرا کرب تھا۔ تو پھر آپ نے میری زندگی کیوں برباد کی؟ میرے خواب، میری تعلیم؟ اس کا دل ٹوٹ چکا تھا کہ وہ محض ایک نیا تحفہ تھی، کسی کی سوتن۔ ہاشم نے اسے دونوں شانوں سے تھاما۔ اس کی آنکھوں میں ایک شدید جھکاؤ تھا۔ رائما، یہ سب سرداری کے اصول ہیں، میں تمہیں سب سمجھاؤں گا۔ تم مہربانو جیسی نہیں ہو،
तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो जो मुझे देर से मिली है। वो मजीद कोई अल्फाज अदा करता और राइमा का सदमा कम होता। इससे पहले दरवाजे पर एक मुलाजिम तेजी से आया। सरदार साहब, डेरे पर सूबाई वजीर मुल्क सिकंदर हयात आपका इंतजार कर रहे हैं। वो किसी जरूरी मामले पर आपसे अभी बात करना चाहते हैं। हाशिम के चेहरे पर नागवारी का एक लम्हाती तासुर आया। सियासत, सरदारी और कारोबार के तकाजे इसकी जाती जिंदगी के लम्हात पर हावी हो चुके थे। इसने एक लम्हे के लिए राइमा को देखा, फिर राइमा को अपने सवालों के भंवर में छोड़कर तेज कदमों के साथ कमरे से बाहर निकल गया और डेरे की तरफ चल दिया। हाशिम के जाते इसकी माँ ने राइमा को प्यार से अपने करीब बुलाया। इन्होंने राइमा का हाथ थामा और इसे अपने करीब सोफे पर बैठने का इशारा किया। आओ मेरी बच्ची, यहाँ बैठो, घबराओ नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं। ये सरदारों के घरों के मसले हैं, ये सब होता रहता है। इन्होंने नरमी से राइमा के शानों को सहलाया। अब मुझे अपना तारुफ तो कराओ, आखिर तुम कहाँ से आई हो, किसकी बेटी हो, ये निकाह इतना छुपा कर क्यों हुआ। इनके सवालात अगरचे नरम थे मगर वो एक सास की मुकम्मल तहकीकात का आगाज था। राइमा के पास इन सब सवालात का कोई भी तसल्ली बख्श जवाब नहीं था। इसके पास वो लफाजी या सलीका नहीं था कि वो अपने जबरी निकाह की वजाहत करती। वो सिर्फ सच का एक छोटा सा हिस्सा बयान कर सकी। अम्मा जान, राइमा की आवाज़ कांप रही थी। मैं इसी गांव की बेटी हूँ। इसने अपने बाप का नाम बताने की कोशिश की मगर जुबान में लड़खड़ाहट महसूस हुई। मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद फयाज है। वो यहाँ एक छोटे से जमींदार हैं जिनकी अपनी थोड़ी सी ज़मीन है। हाशिम की माँ के चेहरे पर यह नाम सुनकर कोई ख़ास तासुर नहीं आया, जिससे साबित हुआ कि गांव में छोटे ज़मींदार का कोई ख़ास असर नहीं था। राइमा ने मज़ीद हिम्मत जमा की और अपनी और हाशिम की मुलाकात का जिक्र किया। मैं शहर में यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, मीर साहब वहीं आए थे, मुझे वहीं देखा था और पसंद किया था। ये कहकर राइमा की आवाज़ बढ़ गई। इसके पास वो जुमला नहीं था कि वो आगे कह सके कि लेकिन इसके बाद इसने मुझे अगवा कर लिया। वो ये कैसे कह सकती थी कि वो यहाँ अपनी चाहत से नहीं बल्कि कैद में आई है। इसके होंठ कांपने लगे और खामोशी छा गई। हाशिम की माँ ने एक लम्हे के लिए राइमा की बेबस चेहरे को देखा, फिर इन्होंने सर हिलाया जैसे सब कुछ समझ रही हूँ। अम्मा जान ने नरमी से राइमा के लिए रुखसार पर हाथ रखा। लेकिन मेरे बच्चे, सरदारों के घरों में सिर्फ पसंद ही काफ़ी नहीं होती, हम लोग रिश्ते निभाते हुए हैं। तुम भी समझ जाओगी, यहाँ के तौर तरीके बहुत दूर से आई हो। हाशिम तो अब रात को ही घर आएगा, तुम जाओ अंदर थोड़ा आराम कर लो, मैं मुलाजमा से कहकर तुम्हारा नाश्ता वहीं भिजवाती हूँ। राइमा ने पूरे घर पर एक मुस्तरब निगाह दौड़ाई। उसकी आंखों में एक सवाल था, एक उलझन थी जो होंठों तक आते आते रुक गई थी। वो पूछना चाहती थी कि आखिर वो कौन सी जगह है, कौन सा कमरा है जो अब इसका ठिकाना होगा। इस अजनबी घर में हर चीज गैर मानूस महसूस हो रही थी। इस लम्हे एक तेज और सर्द निगाह ने इसे अपने हसार में लिया। दूर खड़ी मेहरबानो इसे किसी मुजरिम की तरह घूर रही थी। इसकी आंखों में नापसंदीदगी और तहजीक का तासुर वाज़े था। राइमा इस घूर को महसूस करके और भी सुकड़ गई। अरे बेटी, तुम यहाँ दाएं जानिब के इस कमरे में जाओ। हाशिम की माँ ने एक हाथ से इशारा किया। ये हाशिम का कमरा है। राइमा ने बेयकीनी से मेहरबानों को देखा। इसकी खामोश नजरों में एक डर था। शायद वो डर रही थी कि ये कमरा कहीं मेहरबानों का भी ना हो। मेहरबानों का कमरा वो बाएं जानिब से 30 नंबर वाला है। तुम जाओ, आराम करो, ज्यादा सोचने की तुम्हें जरूरत नहीं है। इसकी सास ने फिर से इसके अनकहे सवाल का जवाब दे दिया। ऐसे मजीद कोई सवाल किए बगैर धीरे से कदम बढ़ाए और बताने गई कि कमरे में दाखिल हो गई। कमरा बड़ा और सजा हुआ था, लेकिन राइमा को एक पुरतैश कैदखाना महसूस हो रहा था। वो बेड पर लेट गई, वक्त गुजरने लगा और दिल का बोझ आंखों के रास्ते बहने लगा। शाम के 4 बजे के करीब दरवाज़ा खुला और हाशिम कमरे में दाखिल हुआ। इस वक्त राइमा करवट लिए दूसरी जानिब मुंह फेरे लेटी थी। कमरे में गहरा सकून छाया हुआ था जिसे सिर्फ एक हल्की मुसलसल आवाज़ तोड़ रही थी। ये आवाज़ सिसकियों की थी, इतनी धीमी कि शायद हाशिम भी ना सुन पाता अगर कमरा इतना पुरसकून ना होता। हल्की हल्की सिसकियों की आवाज़ से साफ पता चल रहा था कि वो एक पल के लिए भी नहीं सोई, बल्कि जाग कर मुसलसल रो रही थी। हाशिम इसके करीब आया और बेड पर दूसरी जानिब बहुत एहतियात से बैठ गया। इसने अपना हाथ आगे बढ़ाया और इसके शाने पर रखा।
اس کا لمس ملتے ہی رائما کے رونے کی رفتار میں ایک لمحے کا وقفہ آیا۔ ہاشم نے محبت اور ہمدردی کے ملے جلے لہجے میں بولا، میری جان، پریشان ہوں۔ وہ اس کی آواز پر بری طرح چونک گئی اور جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اسے دونوں ہاتھوں سے تیزی سے اپنے گیلے رخساروں کو صاف کیا، جیسے اپنے آنسو چھپانا چاہتی ہو، مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس کی سرخ آنکھیں اور بھیگے بال اس کے دکھ کی داستان بیان کر رہے تھے۔ وہ اس کی طرف مڑی، اس کی آنکھوں میں اب اشکوں کی جگہ ایک تلخ شکوہ اور شاید مایوسی تھی۔ پریشان؟ آپ یہ سوال پوچھ رہے ہیں؟ اس کی آواز میں درد کی ایک لہر تھی جو ایک دم کرخت سچائی بن کر ابھری۔ ذرا تصور کیجئے، ایک ناسمجھ نازک چڑیا کے بچے کو زبردستی اس کے گھونسلے سے نکال کر کسی سونے کے پنجرے میں قید کریں، پھر اس کی حالت دیکھیں کیسی ہوتی ہے۔ پہلے تو وہ پھڑپھڑائے گا، وہ آزادی کے لیے اپنے ننھے پر مارے گا، دیواروں سے ٹکرائے گا، لیکن پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ مایوس ہو کر بیٹھ جائے گا۔ اس کی آواز گہری اور نم ہو گئی۔ نہ وہ کھائے گا، نہ پیے گا، اس کی زندگی جینے کی امید ختم ہو جائے گی اور وہ ایک دو روز میں اسی پنجرے کے اندر مر جائے گا۔ وہ ہاشم کی طرف مڑی اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے آخری اور سب سے تلخ جملہ ادا کیا، میری حالت بھی تو ویسی کر دی آپ نے۔ وہ آہستہ سے اٹھا، ایک گہری سانس لی اور بیڈ کی دوسری جانب چلتا ہوا رائما کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے بڑی نرمی سے رائما کے گالوں کو تھاما اور اپنے انگوٹھے سے اس کے آنسوؤں کے نشانات صاف کرنے لگا۔ رائما نے کوئی تاثر نہیں دیا، اس کے چہرے پر ایک ٹھوس بے حسی چھائے چکی تھی۔ وہ اب ہاشم کی کسی بھی لمس کو جھٹکتی نہیں تھی، نہ اس کے ہاتھ کو ہٹانے کی کوشش کرتی، بس چپ چاپ ساکت برداشت کر رہی تھی۔ وہ ایک خالی خول کی طرح بیٹھی تھی۔ ہاشم نے اس کی ٹھوڑی کو ذرا سا اوپر اٹھایا تاکہ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ سکے۔ بہت جلد میری جان، بہت جلد میں تمہارے یہ غم مٹا دوں گا۔ اس کی آواز میں ایک وعدہ تھا۔ میں ان آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اس کی آنکھوں کی سرخی کو دیکھ کر تڑپ اٹھا۔ میں ان آنکھوں میں صرف اپنے لیے محبت دیکھنا چاہتا ہوں، صرف اور صرف محبت۔ رائما، یہ آنسو میرے دل کو چھلنی کرتے ہیں۔ رائما نے پلکیں چھپکائے بغیر ہاشم کو دیکھا۔ اس کی نظروں میں اس وقت ایک گہرا شکوہ تھا اور مہربانو۔ اس سوال نے ہاشم کی گہری آنکھوں میں ہلچل پیدا کر دی۔ اس کا کیا قصور تھا؟ کیا وہ اس محبت کی حقدار نہیں تھی، یا اسے بھی میری طرح دھوکہ دیا آپ نے؟ رائما کے ان الفاظ نے ہاشم کو اندر تک ہلا دیا۔ وہ جانتا تھا کہ مہربانوں کی موجودگی ان کے درمیان ہمیشہ ایک کانٹا رہے گی جب تک سچ سامنے نہ آ جائے۔ بس رائما، بس، ہاشم نے قدرے بلند اور جذباتی آواز میں کہا۔ سچائی جانے بغیر کوئی الزام مت لگاؤ مجھ پر، تم غلط سمجھ رہی ہو۔ مہربانو میری بیوی ضرور ہے، مگر وہ میری تائزاد بھی۔ یہ شادی صرف ایک رسمی بندھن تھا۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری اور آنکھیں بند کر کے جیسے ماضی کی تلخی کو محسوس کیا۔ اس کے ساتھ میری مجبوری کی شادی تھی، جیسے تم مجھے پسند ہو ویسے اسے بھی کوئی اور پسند تھا۔ وہ شہر میں پڑھتی تھی، یونیورسٹی میں۔ اس کو وہاں کسی سے محبت ہو گئی تھی اور اس نے چھپ کر نکاح بھی کر لیا تھا، لیکن اس کے باپ اور بھائیوں نے خاندان کی عزت کے نام پر اسے وہاں سے واپس لا کر زبردستی طلاق دلوا دی، اور پھر انہوں نے مجھے بھی مجبور کیا کہ میں مہربانوں سے نکاح کر لوں تاکہ وہ معاشرے میں بدنام نہ ہو۔ جانتی ہو، ہاشم کی آواز اب درد کی سرگوشی بن چکی تھی۔ جس طرح وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، ویسے میں بھی اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرا دل ہمیشہ سے کسی اور کا منتظر تھا، لیکن یہ ہم دونوں کے بڑوں کا فیصلہ تھا، خاندان کی روایت تھی، اس لیے ہم دونوں کو سر جھٹکنا پڑا۔ لیکن شادی کی پہلی رات اس نے مجھے قسم دی تھی کہ میں اسے جلد از جلد طلاق دے دوں تاکہ وہ اپنے عاشق کے پاس، اپنی پہلی محبت کے پاس دوبارہ جا سکے۔ ہاشم نے گہری سانس لی۔ اس نے مجھے ایک بے نامی رشتے سے آزاد کرنے کی التجا کی تھی۔ میں نے اسی دن فیصلہ کر لیا تھا کہ میں مہربانوں کو آزاد ضرور کروں گا اس بوجھ سے، اس رشتے سے، لیکن ایسے اچانک نہیں، بلکہ کسی بات کو وجہ بنا کر، کسی ایسے وقت پر تاکہ الزام اس پر بھی نہ آئے اور وہ آسانی سے اپنی زندگی دوبارہ شروع کر سکے۔ وہ میرے دل میں کبھی جگہ بنا ہی نہ سکی، نہ میں نے کبھی کوشش کی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ جب بھی مجھے کوئی ایسی لڑکی پسند آئی جس کی آنکھوں میں مجھے اپنا مستقبل نظر آیا، تو میں دوسری شادی کر کے پھر مہربانوں کو عزت کے ساتھ آزاد کر دوں گا تاکہ وہ اپنی زندگی جی سکے۔ اس سے رائما کا گال سہلایا، اور وہ تم ہو۔
राइमा ने हाशिम के चेहरे पर निगाह डाली। इसकी आंखों में अब अश्कों की नमी नहीं बल्कि एक जुर्रतमंदाना शोला भड़क रहा था। हाशिम की तवील वजाहत, इसकी मोहब्बत का दावा, ये सब राइमा के लिए बेमायनी होकर रह गया था। और मेरे माँ बाप, मेरी इज्जत और मेरे जज्बात, इन सब की कोई कदर नहीं थी। वो उठी और इससे 2 कदम पीछे हट गई। अगर आपको मैं पसंद ही आ गई थी, अगर आपको मुझसे सच में मोहब्बत थी, तो सीधा मेरे माँ बाप के पास पहुंच जाते, एक मर्द की तरह, एक सरदार की तरह इनसे मेरा हाथ मांगते और इज्जत के साथ मुझे ब्याह कर घर ले जाते। ये कौन सा तरीका, ये कैसी मोहब्बत है कि एक लड़की को इसके हॉस्टल से अगवा किया जाए, ज़बरदस्ती निकाह कर लिया जाए और फिर दावा कर दिया जाए कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। ये मोहब्बत नहीं है, ये गरूर है, ये ताकत का गलत इस्तेमाल है। आपने मुझे एक इंसान नहीं बल्कि एक चीज़ समझा जिसे आप ज़ोर से छीन सकते हैं। राइमा मेरी जान, हाशिम ने एक कदम आगे बढ़कर इसे शानों से थामकर अपने सामने खड़ा किया और बड़े प्यार से इन्हें सहलाया, गोया इसे यकीन दिला रहा हो कि अब वो इससे कोई मज़ीद तकलीफ नहीं देगा। तुम जो कह रही हो वो बिल्कुल सच है। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मगर बात को समझने की कोशिश करो। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा और पसंद किया, तब मैं ये नहीं जानता था कि तुम कहाँ से आई हो, तुम्हारा ठिकाना क्या है। फिर मैंने जब तहकीकात करवाई और पता चला कि तुम मेरे गांव से ताल्लुक़ रखती हो, तो मैंने अपने ख़ास आदमी को तुम्हारे बाबा के पास भेजा था, एक बाकायदा रस्मी पैगाम लेकर। लेकिन इन्होंने तुम्हारी शादी मेरे साथ करने से साफ इनकार कर दिया। इन्होंने कहा कि मेरी बेटी पढ़ना चाहती है और वो अपने पाँव पर खड़े होना चाहती है। मैं इसे हवेली की ऊंची 4 दीवारियों में कभी कैद नहीं होने दूंगा। इन्होंने मेरी पेशकश को ठुकरा दिया। मुझे इनके इनकार पर गुस्सा तो आया था, आखिर मेरी रगों में सरदारी खून है और मुझे पहली बार किसी ने मना किया था, लेकिन मैंने पलटकर इन्हें कोई जवाब नहीं दिया, कोई धमकी नहीं दी, मगर मैंने सोचा अगर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा तो कोई और तुम्हें ले जाएगा, या तुम्हें भी मेहरबानों की तरह किसी से मोहब्बत हो जाएगी। तुम्हारे बाबा तुम्हारी शादी कहीं और कर देंगे, इसलिए मैंने सीधा तुम्हारे साथ निकाह कर लिया। मैं जानता हूँ ये तरीका गलत था, मगर मेरे लिए तुमसे दूरी बर्दाश्त करना नामुमकिन था। मैं तुम्हें अब कोई और तकलीफ नहीं पहुँचाऊँगा, मेरी गलती की सज़ा। मैं अभी हाशिम ने अपनी बात मुकम्मल भी नहीं की थी कि कमरे के दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी। दोनों चौंक गए। कमरे में एकदम खामोशी छा गई। ये पहली बार था कि किसी ने हाशिम के पर्सनल कमरे पर इस तरह दस्तक दी हो, वरना किसी की मजाल नहीं थी। खानदान में सब जानते थे कि जब सरदार अपने कमरे में आराम कर रहा हो तो कोई इसे डिस्टर्ब नहीं कर सकता। हाशिम के चेहरे पर फौरन गुस्सा और हैरत की तासुरात उभरे। इस दस्तक का मतलब था कि मामला बहुत ज़रूरी था, बहुत गैर मामूली था। इसने राइमा को छोड़ा और गुस्से से कदम बढ़ाता हुआ दरवाज़ा खोला। बाहर एक मुलाजिम हाँफता हुआ खड़ा था। इसका चेहरा पीला पड़ चुका था और इसकी सांसें फूल रही थीं। सरदार साहब, वो बाहर पुलिस आई है। मुलाजिम ने घबराहट में पीछे की तरफ इशारा किया। इनके साथ बहुत सी गाड़ियाँ हैं, बहुत ज़्यादा आदमी हैं, शायद वो आपको गिरफ्तार करने आए हैं। हाशिम का चेहरा एकदम गुस्से और हैरत के मिले जुले तासुरात से दहक उठा। क्या बकवास कर रहे हो? इसने धाड़ कर कहा। किसकी इतनी हिम्मत है इस हवेली में दाखिल होने की? किसने इजाज़त दी इन्हें? राइमा पीछे कड़ी लड़स रही थी। हाशिम गुस्से और हकारत से कदम उठाता हुआ दहलीज पार करके बाहर निकला। इसके पीछे खड़ी राइमा का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? वो सामने खड़े पुलिस अफसर से मुखातिब हुआ। सामने पुलिस की एक बड़ी नफरी खड़ी थी और इनके दरमियान एक सीधा सादा मगर मजबूत इरादे वाला आदमी खड़ा था, जिसे हाशिम ने पहले कभी नहीं देखा था। इस आदमी के चेहरे पर गम, परेशानी और गुस्सा एक साथ साफ नजर आ रहा था, गोया वो अंदर से टूटा हुआ हो। पुलिस इंस्पेक्टर के आगे बढ़ते हुए मजबूत लहजे में बोला, मीर हाशिम साहब, मैं इंस्पेक्टर जावेद हूँ। हमें बहुत अफसोस है कि हमें कार्रवाई करनी पड़ी है, मगर कानून सबके लिए बराबर है। इस हवेली में मेरा ही कानून चलता है इंस्पेक्टर साहब, और यहाँ मेरी इजाज़त के बगैर कोई कदम नहीं रख सकता। क्या लाए हो साहब, बोलो। पुलिस इंस्पेक्टर हाथ में मौजूद कागज़ दिखाते हुए, मीर साहब, यह आपके गांव के एक रिहायशी फयाज साहब की तरफ से दर्ज कराई गई FIR है। इन्होंने ये शिकायत दर्ज करवाई है कि आपने इनकी बेटी राइमा को इनके हॉस्टल से अगवा किया है। राइमा के वालिद गुस्से में एक कदम आगे बढ़े। इनकी आंखों में शदीद दुख था।
جی ہاں بالکل انسپیکٹر صاحب، مجھے 100% یقین ہے کہ میری بیٹی کو انہی سردار صاحب نے اغوا کرایا، کیونکہ چند دن پہلے ان کا آدمی میرے پاس آیا تھا کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ ان سے کر دوں، لیکن یہ پہلے سے شادی شدہ ہیں اور ان کی حویلی کے اصول بہت سخت ہیں جنہیں میں اور بیٹی نہیں مان سکتے۔ اس سے پہلے کہ ہاشم کوئی مزید سخت وضاحت دیتا، اس کے بالکل پیچھے آواز گونجی، بابا۔ باپ اور بیٹی نے ایک دوسرے کو دیکھا اور دونوں ایک پل کے لیے ساکت ہو گئے۔ وقت جیسے تھم گیا تھا۔ رائمہ میری بچی، انسپیکٹر صاحب دیکھیں، یہ ہے میری بیٹی رائمہ۔ رائمہ نے ایک قدم آگے بڑھایا اور سیدھا اپنے باپ کی طرف لپکی اور اپنے والد کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے۔ اس نے ان ہاتھوں کو اپنے رخساروں سے لگایا، پھر انسپیکٹر کی طرف مڑ کر کہا، معاف کیجیے گا انسپیکٹر صاحب، مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا، میں نے اپنی مرضی سے نکاح کیا ہے، یہ میں خود تسلیم کر رہی ہوں۔ رائمہ کا یہ بیان سن کر پولیس والوں کے چہروں پر الجھن کا تاثر ابھرا اور وہ مزید کوئی کارروائی نہیں کر سکتے تھے۔ قانوناً ایک بالغ لڑکی کا اپنی مرضی سے نکاح کرنا جرم نہیں۔ پولیس انسپیکٹر ہلکے سے سر ہلاتے ہوئے بولا، اگر ایسا ہے تو ہمیں مزید کارروائی کی ضرورت نہیں، ہمیں آپ کی بیٹی کے بیان پر انحصار کرنا ہوگا۔ پولیس والے جاننے کے لیے مڑنے لگے، لیکن رائمہ کے والد اپنی جگہ حیرانی کا پتلا بنے کھڑے تھے۔ ان کی آنکھوں میں دکھ کی انتہا تھی۔ نہیں میری بچی، میں اس بات پر یقین نہیں کر سکتا، تم کبھی ایسا نہیں کر سکتی، تم نے سچ نہیں بولا رائمہ، تم ڈر رہی ہو، یہ آدمی تمہیں دھمکا رہا ہے۔ تبھی ہاشم آگے بڑھا، اب اس کے لہجے سے سرداری غرور کی جگہ احترام اور ایک عجیب سی شرمندگی تھی۔ سر رائمہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، میں بھلے ہی اس گاؤں کا سردار ہوں، لیکن اب آپ میرے سسر ہیں اور میرے لیے آپ انتہائی قابل احترام ہیں۔ چلیے اندر چل کر آرام سے اپنی بیٹی سے بات کریں، یہ گھر اب اس سے کیا، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میں رائمہ پر اس حویلی کے اصولوں کی وجہ سے کوئی پابندیاں لگاؤں گا تو یہ آپ بالکل غلط فہمی ہے۔ رائمہ آج بھی اتنی آزاد ہے جتنی آپ کے گھر میں تھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ میں نے اس سے نکاح صرف اسے اپنا بنانے کے لیے کی ہے، قید کرنے کے لیے نہیں۔ رائمہ کے والد ایک باشعور، سمجھدار اور دور اندیش انسان تھے۔ انہوں نے کبھی بھی اپنی بیٹی پر، خاص طور پر اس کے مستقبل کے فیصلوں پر کوئی پابندی نہیں لگائی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کی آزادی اور خوشی کو ہر رشتے اور روایت سے مقدم رکھتے تھے۔ انہوں نے گہری سانس لی، ان کی آنکھوں کا غصہ اب ایک گہری محبت میں بدل چکا تھا۔ انہوں نے رائمہ کو اپنے بازوں میں سمیٹ لیا اور سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، رائمہ میری بیٹی، اگر تمہاری خوشی اسی میں ہے، اگر تم نے یہ فیصلہ اپنے ہوش و حواس میں کیا ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ان کا لہجہ مکمل طور پر بدل چکا تھا، وہ صرف اپنی بیٹی کی مسکراہٹ اور سکون چاہتے تھے۔ میں نے ہمیشہ تمہیں اپنے فیصلے کرنے کا حق دیا رائمہ، تو زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ کرنے میں تمہارا ساتھ کیسے نہیں دوں گا؟ میری دعائیں تم ہمیشہ خوش رہو، خدا تمہیں ہر شر سے محفوظ رکھے۔ بس اپنی ماں سے ملنے آ جانا، وہ تمہیں بہت یاد کر رہی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے حویلی سے باہر نکل گئے۔ ہاشم نے ایک قدم آگے بڑھایا اور رائمہ کو نہایت محبت اور احترام سے گلے لگایا۔ بہت شکریہ میری جان۔ اس نے جھک کر رائمہ کی پیشانی پر ایک لمبا گرم بوسہ دیا۔ اگر آج تم چاہتی ہو مجھ سے یہ رشتہ، یہ زبردستی کا بندھن یہیں ختم کر سکتی تھی، لیکن تم نے مجھے چن لیا، اس لیے میں وعدہ کرتا ہوں آج سے یہ سردار، یہ مغرور اور ضدی ہاشم تمہارا غلام ہوا۔ تمہاری ہر خواہش، ہر حکم میرے لیے قانون ہوگا۔ ہاشم کے اس دل سے نکلی بات پر پہلی بار رائمہ کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ اس مسکراہٹ میں قبولیت اور محبت کی جھلک تھی۔ میں نے کبھی آپ کو ناپسند نہیں کیا تھا ہاشم، مجھے اعتراض صرف آپ کے طریقے پر تھا۔ ہاشم کو لگا جیسے اس کے دل کا ایک بڑا بوجھ اتر گیا ہو۔ اس نے رائمہ کو اپنی مضبوط باہوں میں سمیٹ لیا۔ اس بار وہ ایک دوسرے میں گم ہو چکے تھے۔ میں جانتا ہوں میری جان، یہ میری زندگی کی پہلی اور سب سے خوبصورت غلطی تھی۔ میں نے تمہیں حاصل کرنے کے لیے غلط راستہ چنا، لیکن سنو، آج کے بعد کوئی غلطی نہیں ہوگی۔ پکا وعدہ، میں آئندہ کوئی فیصلہ تمہاری مرضی کے بغیر نہیں کروں گا۔ ہاشم کی معصوم حرکت اور سچائی دیکھ کر رائمہ اپنا ضبط کھو بیٹھی۔ اس کے چہرے پر ایک کھلکھلاتی ہنسی پھیل گئی۔ بس بس، کان نہ پکڑیں، اب تو آپ کی بیوی نے معاف کر دیا ہے۔ اور وہ دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں کھلکھلا کر ہنسنے لگے۔